अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है मुआशी तरक्की पर असर अंदाज होने वाले अवामिल हैं आपके पास। मुआशी तरक्की के ऊपर असर अंदाज होने वाले अवामिल में से 3 मेजर अवामिल हैं। सबसे पहले है आपके पास मुआशी अवामिल है, उसके बाद आपके पास सियासी अवामिल है और उसके बाद मुआशरती और सकाफ़ती अवामिल है आपके पास। सबसे पहले है आपके पास सबसे पहले आपके पास मुआशी अवामिल है, फिर उसके बाद सियासी अवामिल है और मुआशरती अवामिल। मुआशी अवामिल हम प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं कि आपके कौन कौन से इकनॉमिक फैक्टर्स हैं जो आपकी तरक्की के ऊपर जो होते हैं वो फैक्ट्स पढ़ते हैं, जिसमें आपके पास था नेचुरल रिसोर्सेज हैं और आपके पास पावर रिसोर्सेज हैं, आपके पास एग्रीकल्चर है, इंडस्ट्री है, इन सभी की आउटपुट है आपके पास, इन सभी की जिद्दत है आपके पास। ये सारे अफेक्ट करते हैं आपकी डेवलपमेंट के ऊपर। इसी तरह से आज का जो हमारा लेक्चर है वो है सियासी अवामिल आपके पास है। अगर आपके मुल्क के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशंस जो होंगी वो स्टेबल होगी तो आपका जो मुल्क होगा वो तरक्की करेगा। उसकी वजह ये होता है कि पॉलिटिकल सिचुएशंस अगर स्टेबल है तो हम अपने मुल्क की जो प्लानिंग होती है उसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो है वो तकरीब 5 साल जो होती है वो मनसूबाबंदी चलती है। 5 साल है, 3 साल और 1 साल मनसूबाबंदी ज़्यादा चलती है। और मोस्टली जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं उनके पॉइंट व्यू से जो होती है वो हम 5 ईयर्स जो होती है वो प्लानिंग करते हैं, जो डेवलपमेंट के पॉइंट व्यू से होती है आपके पास, कि आपके मुल्क ने 5 साल के अंदर अंदर क्या क्या कंडीशन जो है वो क्या क्या सिचुएशंस जो है उनको फेस करना है और आपके मुल्क के अंदर जो होगी वो डेवलपमेंट कितनी होगी, आपके मुल्क के अंदर सोर्स क्या है और आप अपने सोर्सेज़ को यूटिलाइज़ करते हुए इमदाद अगर लेनी है, कर्ज़ा लेना है या फिर अपने ही वसाइल को इस्तेमाल करके आपने जो तरक्की के जो प्रोजेक्ट्स डिसाइड करने, वो सारा कुछ जो होता है वो उन 5 ईयर्स के दरमियान जो होता है वो हम प्लान करते होते हैं। जब से पाकिस्तान बना हुआ है तब से तकरीबन 1 या 2 जो आपकी 5 ईयर्स जो प्लानिंग थी, 5 साल जो मनसूबाबंदी जो थी वो कंप्लीट हुई है। लेकिन बाकी जितने भी प्लान बने हैं आपके मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर जितने भी प्लान बने हैं उनमें से मोस्टली जो थे वो आपके पास जो 5 ईयर्स जो प्लानिंग थी वो डिस्टर्ब हुई, या तो वो अपने टाइम फ्रेम के बाद स्टार्ट हुई, या फिर उसके अंदर आपकी हुकूमत चेंज हो गई, या आपकी जमहूरियत चेंज हो गई, या आपके पास मार्शल लॉ लग गया, या फिर कोई जंग लग गई आपके पास। तो इन वजूहात की बिना पर जितनी भी बाकी 5 ईयर्स आपके प्लान जो थे वो कामयाब नहीं हो सके। तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी तौर पर जो है वो स्टेबिलिटी का होना ज़रूरी है। जब तक पाकिस्तान के अंदर जो होगी वो स्टेबिलिटी नहीं होगी, सियासी तौर पर जो होगी वो हालात ठीक नहीं होंगे आपके पास, तब तक आपका जो मुल्क होता है वो तरक्की की तरफ जो होता है वो बेहतर तरीके से जो होता है वो प्लानिंग नहीं कर सकता। आप कह सकते हैं कि जैसे कि जब पहला प्लान कोलंबो मनसूबा जो था वो आया, फिर उसके बाद जब दूसरा 5 साल मनसूबा जब आया आपके पास, तो उसके अंदर काफ़ी आपके पास डेवलपमेंट हुई। 1965 से लेकर 1970 तक आपकी जो प्लानिंग हुई वो बहुत अच्छी थी आपके पास, उसके अंदर मुल्क ने बहुत ज़्यादा तरक्की भी की। अब यहाँ पर आपके पास आता है कि जब हम 5 ईयर्स प्लानिंग को लेकर चल रहे होते हैं तो इसी तरह से आपके पास जंग आ गई, 1965 की जंग आ गई, 1971 की जंग आ गई। 1971 के अंदर आपके मशरकी पाकिस्तान, क्योंकि हम पहले ओवरऑल प्लानिंग करते थे, मशरकी पाकिस्तान को भी साथ लेकर चलते थे, लेकिन जब 1971 की आपके पास जंग हुई, जब मशरकी पाकिस्तान जो था वो अलहदा हुआ, तब वहाँ पर एक बार प्लानिंग जो थी वो फिर आपकी चेंज होगी। और फिर 1977 के अंदर जनरल ज़ियाउल हक का जो मार्शल लॉ जो था उसने फिर जमहूरियत को जो था वो ख़त्म कर दिया। इन वजूहात की बिना पर आप जब से हम पाकिस्तान बना हुआ है, हम प्रॉपर तौर पर जो है पाकिस्तान के अंदर जो है वो प्लानिंग को लेकर नहीं चल सके। और फिर 1977 के बाद जब आपके जनरल ज़ियाउल हक ने ये आपका मार्शल लॉ लगाया, आपकी जमहूरियत ख़त्म होगी,
پھر 1988 تک 1988 سے لے کر 1996 تک آپ کی مختلف حکومتیں آتی رہیں. جو جمہوریت تھی وہ بار بار چینج ہوتی رہی. اپنی حکومتیں جو تھی وہ اپنی مدت بھی نہیں پوری کرتی تھی, اس کے بعد اس سے پہلے ہی جو ہوتی تھی وہ حکومتیں جو تھی وہ ٹوٹ جاتی تھی. اس طرح سے ڈفرینٹ آپ کے سینیریو کی وجہ سے, پولیٹیکل سچویشنز کے انسٹیبل ہونے کی وجہ سے آپ کے ملک کے اندر جو تھی وہ پراپر طور پر جو تھی وہ پلاننگ نہیں ہو سکی. پھر جنرل آپ کے پاس آپ کے ملک کے اندر ان جمہوریت, کبھی جمہوریت آ رہی ہے, کبھی مارشل لا آ رہا ہے, کبھی سچویشن جو تھی وہ چینج ہوتی ہے. ایک حکومت جو تھی وہ اپنی مدت نہیں پوری کرتی اور پھر 2-3 سال گزرتے, پھر اس کے بعد نئی حکومت آ جاتی ہے آپ کے پاس. تو ان وجوہات کی بنا کے اوپر آپ کسی بھی ایک پرسن سے, کسی بھی ایک پارٹی سے جو ہوتا ہے وہ ڈیولپمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے جو تھا وہ کویسچن نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ اپنی مدت جو ہوتی ہے وہ پوری نہیں کر سکتے. اسی لیے ابھی تک پاکستان کے اندر کئی بار آپ کی جو حکومتیں جو ہے وہ چینج ہو چکی ہے. نیکسٹ ہے آپ کے پاس معاشرتی اور ثقافتی عوامل ہیں. اگر کسی بھی ملک کے اندر معاشرتی اور ثقافتی عوامل جو ہوتے ہیں وہ چینج ہوتے ہیں تو آپ کے ملک کی ڈیولپمنٹ بھی جو ہوتی ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. کوئی بھی ملک جو ہوتا ہے وہ اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا جب تک وہاں کے رہنے والے جو معاشرے کے لوگ ہیں وہ ترقی کی طرف نہ جانا چاہیں یا ترقی کی طرف بڑھنا نہ چاہیں. کیونکہ جب تک مینٹلی طور پر وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ ہم ترقی کر سکتے ہیں, تب تک وہ ملک جو ہوگا وہ کبھی بھی ترقی کی طرف نہیں بڑھ سکتا. تو سب سے پہلے جو ہوتا ہے وہ آپ کو اپنی سوچ جو ہوتی ہے وہ چینج کرنا پڑتے. آپ کو ترقی کی طرف بڑھنا ہے, یہ سوچنا ہے, تبھی آپ جو ہوں گے وہ اپنے ملک کو ڈیولپمنٹ کی طرف لے جانے کے لیے اسٹرگل کر سکتے ہیں. پاکستان کے اندر بھی جو ہے اگر ہم ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہم ڈیولپمنٹ کی طرف سوچیں گے. ہم چاہیں گے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کرے, ہم اپنی سوچ کو بہتر کریں گے, معاشرے کے سارے لوگ اس کے اندر کنٹریبیوشن کریں گے, تب جا کر آپ کا جو ملک ہے وہ ترقی کی طرف بڑھ سکتا ہے. اور ہماری بہت ساری جو معاشرتی روایات ہیں ان کے ساتھ ہی ہمیں چلنا پڑے گا. ان میں جو ہوگی وہ بہت سارے ایسی روایات جن کے اوپر ہمارے فرسودہ جو ہماری روایات ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا. پھر ہم جا کر جو ہوتا ہے وہ اچھے ملک کے حوالے سے ایک اچھی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. آبادی کو کنٹرول کرنا پڑے گا ہمیں, کیونکہ ہمارے ملک کے اندر وسائل جو ہے وہ کم ہیں اور مسائل جو ہے ہمارے ملک کے اندر زیادہ ہے. پاپولیشن گروتھ جو ہوگی, اگر پاپولیشن گروتھ ہے تو پھر ہم اس کو تعلیم و تربیت بھی جو ہوگی وہ اچھی فراہم کریں گے. اگر تعلیم و تربیت اچھی ہوگی, اچھے ہنرمند افراد ہوں گے, ہماری مین پاور کے اندر, لیبر پاور کے اندر اضافہ ہوگا, تبھی جا کر آپ کا جو ملک ہے وہ ترقی کی طرف بڑھ سکتا ہے. ہم چاہے جتنی مرضی ڈیولپمنٹ کر لیں, ہم چاہے جتنا مرضی ورک کر لیں, بٹ ہم اپنی ثقافت کو جو ہے وہ نہیں بھول سکتے. ہمیں اپنی ثقافت بھی لے کر جانی. ہم جتنے مرضی ماڈرن ہو جائیں, ہم جتنی مرضی جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کر لیں, ہمیں اپنی ثقافت کو جو ہوگا وہ اپنے ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہے. کیونکہ یہی جو ثقافت ہے, یہی جو ہماری روایات ہے, یہی ہماری پہچان بھی ہے. کیونکہ ادر کنٹریز کے اندر اگر ہم ان کے میتھڈس کو اپناتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم اپنی ثقافت اپنی روایات کو جو ہوں گے وہ آہستہ آہستہ, اگر ہم ان کی روایات کو اپنانا شروع کر دیں گے, ان کے سسٹمز کو اپنانا شروع کر دیں گے, تو ہمارا جو اپنا جو کلچر ہوگا وہ سارے کا سارا ختم ہو جائے گا. اسی لیے اگر ہم ترقی کرنا چاہتے ہیں تو ان کی اچھی ٹیکنیک, ان کے اچھے میتھڈ, ان کی پروڈکٹیو ٹیکنیک, ان کے لاز جو اچھی ان کے پاس جو مٹیریلز جو پڑا ہوا ہے ان کو بیٹر یوز کرتے ہوئے ہم اپنی ترقی کی طرف بڑھ سکتے ہیں. اور ساتھ میں ہم اپنی روایات کو بھی لے کر چلیں گے اور ساتھ میں ہم اپنی جو ثقافت ہے اس کو بھی لے کر چلیں گے. ہاں, جو ہماری فرسودہ روایات ہیں, ایسی روایات جس کی وجہ سے آپ کے معاشرے کے اندر بہت زیادہ جو کوئی برائییں پھیل رہی ہے یا بہت زیادہ آپ کے سسٹم کو وہ تباہ کر رہی ہے, وہ آپ کے فیملی اور آپ کے ملک کے حوالے سے جو ہوگی وہ آپ کو نقصان پہنچا رہے, تو ایسی روایات کو, ایسے سسٹمز کو جو ہوگا وہ ہم نگلیکٹ کر دیں گے, ہم چھوڑ دیں گے, ہم بیٹرمنٹ کی طرف چلیں گے, ہم تاکہ آپ کا جو ملک ہے وہ ترقی کر سکے. یہ تھے آپ کے پاس 3 ایسے میجر عوامل تھے جن کو اگر ہم چینج کرتے ہیں, جن میں ہم ڈیولپمنٹ لے کر آتے ہیں, جن میں ہم چینجز لے کر آتے ہیں, جن کو بہتر طریقے سے ہم استعمال کریں
تو آپ کا جو ملک ہے وہ ترقی کر سکتا ہے، جس میں سب سے نمبر 1 پر آپ کے پاس جو ہے وہ معاشی عوامل ہیں، پھر اس کے بعد سیکنڈ آپ کے پاس سیاسی عوامل، اور تھرڈ آپ کے پاس معاشرتی عوامل۔ تو ہمیں سب سے پہلے اکنامیکلی اپنے ملک کو اسٹرانگ کرنا ہے، اپنے جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کو بہتر طریقے سے استعمال کرنا ہے، یوٹیلائزیشنز میں لے کر آنا ہے، گڈ پلاننگ کرنی ہے، اور پولیٹیکل سچویشنز کو ہم نے اسٹیبل لے کر آنا ہے، اسٹیبل کرنا ہے تاکہ آپ اچھی جو ہوتی ہے وہ پلاننگ کر سکیں، اور معاشرتی روایات اور معاشرے کو ساتھ میں ترقی کی طرف لے کر ہم نے چلنا ہے۔ اور سب سے پہلے ہم نے اپنے لوگوں کی سوچ کو چینج کرنا ہے کہ ہم نے اپنے ملک کو جو ہے وہ ترقی یافتہ بنانا ہے، ہم نے ترقی کی طرف جانا ہے، ہم ترقی یافتہ ملک بن سکتے ہیں تب جا کر آپ کے ملک کے لوگوں کی اگر سوچ چینج ہوگی، معاشرہ چاہے گا تو آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف بڑھ جائے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔